أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں چاہے وہ اسائنمنٹ سے ریلیٹڈ ہوں چاہے وہ آپ کے جی ڈی بی سے ریلیٹڈ ہوں یا کوئزز سے ریلیٹڈ ہوں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں اس میں غلطی ہو سکتی ہے تو اگر اس میں کوئی پلس مائنس کی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ لوگ اسے اپنے اینڈ سے ٹھیک کر لیا کریں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایچ آر ایم 624 ہمارا ایک سبجیکٹ ہے کنفلکٹ مینجمنٹ کا اس کا جو جی ڈی بی نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم سب سے پہلے اس جی ڈی بی کی ریکوائرمنٹس کو دیکھتے ہیں اس میں ہے ٹرسٹ از بیسک کمپوننٹ آف ہیومن ریلیشن اینڈ پلے اے وائٹل رول ان دی ڈیولپمنٹ آف اور کولیپس آف دی ایوری ریلیشن شپ ٹرسٹ میں بی ڈیولپ نیچرلی اوور اے ٹائم اینڈ اسٹیبلشنگ ٹرسٹ ایٹ دا بارگیننگ ٹیبل از فنڈامینٹل دا پریزنس آف اسٹرانگ ٹرسٹ بٹوین نیگوشیٹر کین سمپلیفائی دی نیگوشیشن پروسیس ایزیلی علی از ورکنگ ایز اے فیلڈ ریپریزنٹیٹیو ان انشورنس کمپنی اینڈ ورکنگ انڈر فیلڈ مینیجر Due to sudden death of field manager, now Ali is reported to submit the client case directly to the area manager. Ali submitted a client case to the area manager and the area manager took long to finalize the case. Ali did not impress in the first time dealing with the area manager and few misunderstandings from area manager escalated into conflict charged with growing mistrust between them. اس میں ریکوائرمنٹ کیا ہے جی ہم نے مطلب کیا کرنا ہے بینگ اے اسٹوڈنٹ آف کنفلکٹ مینجمنٹ سبجیکٹ ڈسکس ہاؤ ایریا مینیجر ہیو ٹو بلڈ ٹرسٹ ٹو میک ٹو ٹیک دا گڈ اسٹارٹ ان دی نیگوشیشن پروسیس ایز ڈسکلیٹڈ کنفلکٹ ود علی ڈسکس ایٹ لیسٹ 5 پوائنٹ ہم نے 5 پوائنٹ بتانے ہیں اور یہ بتانا ہے کہ ہاؤ دا ایریا مینیجر بلڈ دی ٹرسٹ اینڈ ہاؤ دا ایریا مینیجر اسٹارٹ دا افیکٹو نیگوشیشن ود مسٹر علی کہ وہ کیسے مطلب شروع کرے گا اس کے لیے ہم نے 5 پوائنٹ لکھنے ہیں دوستو یہاں پہ میں نے جو ہے کچھ 10 پوائنٹ لکھے ہیں میں 1 بائی 1 جو ہے آپ لوگوں کو ان کے حوالے سے بتا دیتا ہوں دیر آر سم پوائنٹ ٹو کریٹ ٹرسٹ اینڈ میک دا نیگوشیشن افیکٹو دیز آر آر فالوز اس میں سب سے پہلے ہے رسپیکٹ فل کہ اگر آپ نے کوئی عزت حاصل کرنی ہے تو لا محالہ آپ کو دوسروں کی عزت کرنی پڑے گی تو آپ نے سب سے پہلے رسپیکٹ فل ہونا ہے تو اکارڈنگ ٹو دا گیون کیس مسٹر علی از رسپیکٹ فل ٹو دا ایریا مینیجر اینڈ ایریا مینیجر از رسپیکٹ فل ٹو دا مسٹر علی دین دا افیکٹو نیگوشیشن پروسیس اسٹارٹیڈ اینڈ آ ٹرسٹ ڈیولپ ود ایچ ادر اس کے بعد آنیسٹی ہے جی آنیسٹی بھی بڑا رول ادا کرتی ہے ان دا نیگوشیشن پروسیس جب دونوں لوگ مطلب آنیسٹ ہوں گے اور پوری ایمانداری کے ساتھ کام کریں گے تو پھر ہی مطلب ایک ٹرسٹ کریٹ ہوگا اور نیگوشیشن کا پروسیس جو ہے وہ افیکٹ ہوگا اس کے بعد ہے جی کول مائنڈ کہ ہم نے جو بھی نیگوشیشن کرنی ہے یا کمیونیکیشن کرنی ہے وہ ود کول مائنڈ کبھی غصہ نہیں کرنا تو اس حوالے سے اس سے بھی جو ہے ٹرسٹ کریٹ ہوتا ہے دوسروں کا اعتماد ایتھکس کا ہم نے خیال رکھنا ہے بزنس ایتھکس کا ہم جیسے رسپیکٹ کی بات کی ہے اوپر اسی طرح ایتھکس اخلاقیات کا بھی ہم نے خیال رکھنا تو اس سے بھی جو ہے ایک ٹرسٹ اور نیگوشیشن افیکٹو پروسیس اسٹارٹ کر سکتے ہیں کیئرفلی لسننگ جب ایک بندہ بول رہا ہو تو دوسرا بندہ جو ہے وہ کیئرفلی اس کو سنے جب وہ دوسرا بولے تو پہلے والا اس کو کیئرفلی سنے ٹرسٹ موورز کہ آپ نے ٹرسٹ کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ بات کر دی ہیں کہ دوسرے کے اوپر اعتماد ہونا چاہیے کہ وہ بندہ یہ کام نہیں کر سکتا اس حوالے سے گیو اینڈ ٹیک والا ہے یہ نہیں ہے کہ صرف ہم ون ون کی سچویشن میں رہیں بلکہ سم ٹائم جو ہے کچھ لینے کے لیے ہمیں کچھ کھونا بھی پڑ سکتا ہے تو ہمیں گیو اینڈ ٹیک کی پوزیشن میں رہنا چاہیے پھر ہی ایک ہم ایک اچھی نیگوشیشن کر سکتے ہیں اور پھر ہی ہم ٹرسٹ کریٹ کر سکتے ہیں اس کے بعد پرسنل انٹرسٹ ہے
हम लोगों ने अपने वातियात वाती जो मफादात हैं उनको मतलब साइड पे रखना है और फिर हम एक अच्छी निगोशिएशन कर सकते हैं। इसके बाद है कॉमन इंटरेस्ट। जब भी हम निगोशिएशन का प्रोसेस मतलब स्टार्ट करें तो उसमें जो है हम कॉमन जो हमारा ऑब्जेक्टिव है या इंटरेस्ट है उसकी बात करें, ना कि पर्सनल जो इंटरेस्ट है उनकी बात करें। लॉन्ग टर्म रिलेशन है, जब भी हम निगोशिएशन मतलब हो वो इफेक्टिव उस वक्त हो कि जब हम ये सोच रहे होंगे कि ये निगोशिएशन जो है इट विल प्रोवाइड द बेनिफिट फॉर द लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, तो देन ही वी हैव टू मेक ट्रस्ट ऑन ईच अदर एंड वी मेक स्टार्ट अ इफेक्टिव कम्युनिकेशन प्रोसेस, देन ही हम मतलब शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों ये 10 पॉइंट हैं, इनमें से आप कोई से मतलब अपने 5 मर्जी के लें और उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी डिटेल लिखें और अपना GDB बना के सबमिट करवा दें। दोस्तों ये था हमारा GDB HRM624 कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा कि आपने कैसे बनाना है। आप मोफिन भाई के चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोफिन भाई की वेबसाइट भी UFFF.com देखते रहिए और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।